ہندہ کی خصلت رکھے منافق قسم کے لوگ، کھا جائیں گے کلیجہ منافق قسم کے لوگ۔ صاف دشمن بھی نہیں، دوست ہوتے بھی نہیں، کینے سے بھرا سینہ اور منافق قسم کے لوگ۔ عمر بھر ڈسا گیا ہوں بہت اپنائیت کے ساتھ، اب بخشے جائیں گے کیسے منافق قسم کے لوگ۔ میر جعفر میر صادق کا پوچھتی ہے نسل، مسخ تاریخ کر گئے ہیں منافق قسم کے لوگ۔ معاف تو کر بیٹھا ہوں جمیل، ظلم ہوا سو ہوا، بس سامنے نہ آئے میرے منافق قسم کے لوگ۔ ہندہ کی خصلت رکھے منافق قسم کے لوگ، کھا جائیں گے کلیجہ منافق قسم کے لوگ۔